فیصل آباد سے خبر شامل کریں گے جہاں پر تقدس ماں بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت کے دست مبارک سے لاسال ہائی اسکول اور کالج فیصل آباد اور لاریب پبلشر کے زیر تمام کرسمس سٹی اور 47 فٹ اونچی کرسمس ٹری کا افتتاح کیا گیا. اس موقع پر ریورنڈ بردر ساجد بشیر سیکٹر کوارڈینیٹر دی لاسال بردرز پاکستان, ریورنڈ بردر شاہد مغل پرنسپل لاسال ہائی اسکول اور کالج فیصل آباد, ریورنڈ فادر عابد تنویر, ریورنڈ فادر خالد رشید آسی, ریورنڈ فادر پاسکل پولوس او پی, ریورنڈ فادر بونی مینڈس, ریورنڈ سسٹر شازیہ سٹاف لاسال ہائی اسکول اور کالج فیصل آباد, عظیم کرسٹوفر پیٹر, ریورنڈ بردر تیمور گل, ریورنڈ بردر ادن ملک, ریورنڈ بردر سجاول جوید, ریورنڈ بردر وسیم شماؤن, ریورنڈ بردر صدیق گل, ریورنڈ فادر شکیل او پی, ریورنڈ فادر اظہر لال, سر جیمس لال اور دیگر مہمان گرامی نے بھرپور شرکت کی. لاسال ہائی اسکول اور کالج فیصل آباد میں لیاقت ہاؤس, جناح ہاؤس اور اقبال ہاؤس کے درمیان 3 شہر ناصرت, بیت لحم اور یروشلم کے ماڈلز تیار کرنے کا کانٹے دار مقابلہ ہوا, جس میں لیاقت ہاؤس نے پہلی, اقبال ہاؤس نے دوسری اور جناح ہاؤس نے تیسری پوزیشن حاصل کی. اس موقع پر ریورنڈ فادر خالد رشید آسی, ریورنڈ فادر پاسکل پولوس او پی اور سسٹر شازیہ نے ججز کے فرائض سر انجام دیے.